रोड हादसे में शहीद थी वियल जमात इस्लामी सिंध के अगवान हफ़ीज़ुल्लाह बेजारानी की याद में जैकबाबाद के मकामी हाल में ताज़ियती मेड़ाको कोठायो वियो, जंहिंमें जमात इस्लामी पाकिस्तान के नायब अमीर लियाकत बलोच, मरकज़ी अगवान मुमताज़ हुसैन सहतो, ज़िलई अमीर दीदार अली लाशारी, अंजुमन ताजरान जैकबाबाद के सदर मीर अहमद अली बिरोही, मजदूर शेरी ताज के सदर हाजी गुलाम नबी रिंद, कौम परस्त अगवानन इंतज़ार हुसैन छलगरी, मोहम्मद आलिम खोसो, मेहरान सोशल फोरम के अब्दुलई सूमरो, निज़ामुद्दीन मेमन, हाफिज़ नसरुल्लाह चन्ना, इमदादुल्लाह बेजारानी समेत ॿिया वॾी तादाद में शरीक थिया। ताज़ियती मेड़ाके के ख़िताब कंदे जमात इस्लामी समेत मुख़्तलिफ़ तंज़ीम के अगवाननि पारां शहीद हफ़ीज़ुल्लाह बेजारानी की ज़िंदगी ऐं ख़िदमतुनि ते रोशनी विझंदे चयो त शहीद हफ़ीज़ुल्लाह बेजारानी जमात इस्लामी जो जदोजहद कंदड़ किरदार हो। हुन पंहिंजी सियासी सफ़र की शुरुआत जमात इस्लामी खां कई ऐं समूरी ज़िंदगी जमात इस्लामी के प्लेटफॉर्म तां ग़रीब बेसहारा माण्हुनि जे हक़नि ख़ातिर जदोजहद कंदे गुज़ारी। अगवाननि चयो त शहीद हफ़ीज़ुल्लाह बेजारानी की जदोजहद ऐं भलाइनि ते जेतिरो ॻाल्हाइजे घटि हूंदो। इस वक्त पूरा सिंध जो है कि वो बदअमनी की लपेट में है, स्ट्रीट क्राइम बढ़ गया है, डाका जनी बढ़ गई है, अगवा बराए तावान जो है वो मुसलसल बढ़ता जा रहा है। ताजर बरादरी बिलखसूस जो हिंदू ताजर हैं, वो बरादरी हैं, वो सख्त परेशानी के अंदर मुब्तला है। और हकीकत ये है कि जो कच्चे के डाकू हैं या पक्के के डाकू हैं, जो एक दूसरे के सहूलतकार हैं, वो आवाम के लिए एक बड़ा अज़ाब बन गए। इसी तरह सिंध में जो है कि हुकूमत भी, पुलिस भी, इंतज़ामिया भी और कानून नाफिज करने वालों अदारों का जो गठजोड़ है वो आवाम के लिए वबाल जान बन गया। इसी तरह इन सारी ताकतों ने ये खौफ का माहौल पैदा करके आवाम को ग़ुलाम बनाया है। जमात इस्लामी सिंध के आवाम से अहद करती है कि इंशाअल्लाह हम ये ग़ुलामी की ज़ंजीरें तोड़ेंगे और सिंध के अंदर अमन के क़याम के लिए अपनी पूरी जद्दोजहद करेंगे। इसी तरह हम देखें कि सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के बार बार इक़्तिदार पर तो काबिज़ हो जाती है और इक़्तिदार पर अपने आप को मुसल्लत कर लेती है, लेकिन पीपी क़यादत, वडेरा शाही माफिया और एस्टेब्लिशमेंट का ये जो एक ट्राइका है, एक नहायत ही गैर मुतबर्रक तसलीस जो बन गई है, वो सिंध के आम आदमी के लिए एक बहुत बड़ा अज़ाब और एक बहुत बड़ी मुश्किलात का बायस बन गई। और हम समझते हैं कि अब ये वक्त करीब है कि ये ट्राइका टूटेगा और सिंध के अवाम आज़ाद होंगे, वो अपने मुस्तक़बिल का बिल्कुल एक ठीक फ़ैसला करेंगे। इसी तरह हम समझते हैं कि ज़राअत पाकिस्तान की सबसे बड़ी बुनियादी ताकत है और पाकिस्तान का आम किसान, हारी, आबादकार और ज़मीन पर मेहनत करने वाला जो पूरी ज़िंदगी अपने लगा देता है, वो पाकिस्तान के बहुत बड़ा मोहसन तबका है। लेकिन हम देखते हैं कि भी इस वक्त गंदम का जो काश्तकार है, किसान है, हारी है, आबादकार है, उसकी हालत बहुत ही बुरी बना दी गई। उसने महंगी बिजली, महंगा तेल और महंगा बीज, महंगी ज़रई अद्वियात लगा के जो गंदम की फसल काश की थी, अल्लाह ने उसमें बरकत अता की है, लेकिन इस वक्त हुक्मरान तबका और एक माफिया तबका और मिडलमैन तबका जो मिल के जो है वो सबको तबाह कर रहा है और उनकी गंदम के ऊपर एक डाका जनी का सिलसिला जारी है। हुकूमत ने जो सरकारी रेट तय किया है वो किसान को, आरी को, आबादकार को वो रेट नहीं मिला और इसी तरह जो बारदाना है वो आम किसान, आरी और आबादकार को नहीं मिल रहा और हुक्मरानों का जो अपना तबका है, मनपसंद लोगों को वो बारदाना दिया जा रहा है। और हम समझते हैं कि अगर गंदम का काश्तकार तबाह हो जाता है तो आने वाली फसलें भी तबाह होंगी और पाकिस्तान की मईशत और तबाही और बर्बादी की तरफ जाएगी।
اور ہم سمجھتے ہیں کہ IMF کے ساتھ جنہوں نے بدترین شرائط طے کی ہیں وہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے ساتھ یہ قومی معیشت کو تباہ کر رہے ہیں اور زراعت کو تباہ کر رہے ہیں۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ یہ گندم خریدی جائے، سرکاری ریٹ ادا کیا جائے، اور وہ طبقہ اور وہ مافیا کہ جنہوں نے نگران حکومت کے دور میں امپورٹ کی اور آج کاشتکار کے لیے اس کو ایک تباہی کا ذریعہ بنایا ہے، وہ قومی مجرم ہیں، ان کو نشان زد ہونا چاہیے اور انہیں بے نقاب ہونا چاہیے۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق صاحب نے یہ بالکل حکومت کو متنبع کیا ہے، انتباہ کیا ہے کہ آئندہ 4 دنوں میں یہ سرکاری خریداری ہونی چاہیے، سرکاری ریٹ پر خریداری ہونی چاہیے اور سرکاری ریٹ پر ہی کسان اور آری کو اس کی ادائیگی ہونی چاہیے۔ اگر یہ نہیں کیا جائے گا تو ہم احتجاج بھی کریں گے اور اس کے بعد صوبائی ہیڈ کوارٹرز پر جو ہے ہم بڑے احتجاج اور دھرنے بھی دیں گے۔ ہم کسانوں کو، آریوں کو اور میں کاشتکاروں کو اس بات کی یقین دہانی کرانا چاہتے ہیں کہ جماعت اسلامی انہیں تنہا نہیں چھوڑے گی۔ ہم ان کے دست و بازو ہیں، ہم ان کے پشتبان ہیں اور ان کی آواز کو ہم انشاءاللہ اٹھاتے رہیں گے۔ حکومت میں پارٹیاں گئی ہیں وہ اب قوم کے سامنے جواب دیں ہیں۔ مہنگائی، بے روزگاری، بجلی، تیل، گیس کا جو بحران عوام کے گلے ڈال دیا گیا ہے، اس کے ذمہ دار حکمران طبقہ ہے، وہ قوم کے سامنے جواب دیں ہیں۔ اسی طرح اپوزیشن جماعتوں میں جتنی بھی جماعتیں ہیں ان کو بھی آئینی اور سیاسی حق ہے کہ وہ اپنا ایک سیاسی کردار ادا کریں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اس وقت پاکستان میں اتحادوں کی سیاست ناکام ہو گئی اور اتحادوں کی سیاست بے ثمر ثابت ہوئی ہے، اور اتحادوں کی سیاست کی وجہ سے ملک میں بلیک میلنگ، مفاد پرستی بڑھ گئی ہے، اور اتحاد بنتے ہیں لیکن اتحاد کے پارٹنر چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں، جس سے عوام کے ارمانوں کا خون ہوتا ہے۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے، بحرانوں سے نکالنے کی ضرورت ہے۔ اس مقصد کے لیے قومی قیادت کی قومی ذمہ داری ہے کہ وہ ڈائیلاگ کریں، قومی ترجیحات پر اکٹھے ہوں، کم از کم ایجنڈے پر اکٹھے ہوں۔ اس مقصد کے لیے ہمارا تمام اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ رابطہ ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو حق ہے کہ وہ اپنا احتجاج کریں، اور وہ ظاہر ہے اسی PDM کا سربراہ رہے ہیں، انہی حکمرانوں کے ساتھ رہے ہیں اور ان حکمرانوں کی ساری چالوں کو جانتے ہیں، وہ بہتر طریقے سے ان کے چہروں کو بے نقاب کریں گے۔ تو احتجاج کرنا ان کا حق ہے۔ جماعت اسلامی نے بالکل اپنا ایک اصولی فیصلہ کیا ہے کہ ہم اپوزیشن لیڈرشپ سے رابطے بھی رکھیں گے، ہم قومی ڈائیلاگ کے لیے مسلسل کوشش بھی کریں گے اور قومی ترجیحات پر قومی قیادت کو اکٹھا کرنے کی کوشش بھی کریں گے۔ اپنی سیاست، اپنی جد و جہد، عوام کے ساتھ رابطہ، اپنے انتخابی نشان ترازو، اپنے پرچم اور اپنی پالیسی اور حکمت عملی کے مطابق چلائیں گے، اور ہماری ترجیح ہے کہ پاکستان بحرانوں سے نکل آئے، پاکستان کا اقتصادی بحران کا خاتمہ ہو اور پاکستان میں سیاسی استحکام ہو۔ سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی استحکام بھی آئے گا اور عام آدمی کے مسائل بھی حل ہوں گے۔ 2024 کا انتخاب بالکل اب بے نقاب ہو چکا ہے کہ یہ ایک دھونس تھی، دھاندلی تھی، زور زبردستی تھی، اسٹیبلشمنٹ کا کھیل تھا، اور جو پارٹیاں اسٹیبلشمنٹ کے کھیل کا حصہ بنی ہیں، قوم انشاءاللہ ان کو عبرت بنا دے گی اور ان کے سیاست کا خاتمہ ہوگا۔ یہ آصف علی زرداری صاحب کو بھی، میاں شہباز شریف صاحب کو بھی بہت اچھی طرح احساس ہے کہ وہ آزاد نہیں ہے، تابع داری کے ساتھ ہی ان کی صدارت بھی قائم رہ سکتی ہے، ان کی وزارت عظمیٰ بھی قائم رہ سکتی ہے۔ ان کے اندر کوئی آزادی کا جذبہ ہے تو وہ پھر یہ منصب چھوڑیں، اور یہ جو ایک دھاندلی زدہ الیکشن ہے اس کی بنیاد پر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے جو اقتدار حاصل کیا ہے اس کو چھوڑیں، آئیں اور سیاسی جماعتیں مل کر بیٹھیں اور ملک میں غیر جانبدارانہ انتخابات، شفاف انتخابات
اور ملک میں سیاسی استحکام کے لیے اپنا قومی کردار ادا کریں۔